نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہر قسم کی حمد و ثنا، تعریف اور توصیفات اس رب العزت کے پاک نام سے کہ جس نے ہمیں اشرف المخلوقات کا نام دے کر اس روح زمین پر بھیجا۔ اس کے بعد کروڑوں درود و سلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر کہ جن کے ذریعے ہمیں ہدایت ملی۔ عزیز سامعات، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کروڑ کروڑ دعا کروں گی کہ اللہ مجھے حق اور سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے اور مجھ سمیت آپ سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ عزیز سامعات، جو اللہ سے نا امید ہوتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اپنی امیدیں توڑ کر دنیا سے امیدیں لگا لیتا ہے، وہ نہ صرف گمراہ ہو جاتا ہے بلکہ اپنے دین و دنیا دونوں برباد کر لیتا ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ اللہ اس کی پکار سننے میں تھوڑی سی دیر کر رہا ہے تو وہ شرک کی طرف نکل جاتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن پاک میں نا امید انسان کی مثال ایسے بیان کی: جو اللہ سے امید رکھتا ہے اس کا کام نہیں بنتا، اس کی حاجت پوری نہیں ہوتی۔ اللہ سے امید رکھنی چاہیے، اس سے ملنے کی امید رکھنی چاہیے۔ اگر نا امید ہو کر کسی اور طرف چلا جائے تو اللہ اس کی مثال کیا بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی کنویں میں ہے، نیچے جا گرا ہے، رسی لٹک رہی ہے، وہ چڑھنے کی کوشش کرتا ہے، گر جاتا ہے، پھر کوشش کرتا ہے، پھر گر جاتا ہے، 10 دفعہ گر گیا، 100 دفعہ گر گیا، آخر وہ یہ کہہ کے کہ میں تھک گیا، کچھ دیر آرام کر لوں، رسی کو لٹکا رہنے دو، پھر کوشش کروں گا، یہی عقل مندی ہے۔ اگر اسے غصہ آ جائے کہ میں چڑھتا ہوں تو گر جاتا ہوں، چھوڑو اس رسی کو، اس کو توڑ دیتا ہوں کیونکہ منزل تک تو میں پہنچ ہی نہیں رہا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا ارشاد فرماتے ہیں کہ اب امید ہے اس کو چڑھنے کی۔ یہی مثال سمجھنے کے لیے کہ اللہ سے امید رکھو، خواہ کتنی دیر ہی کیوں نہ ہو جائے، آخر امید تو ہے کہ دینے والا تو وہی ہے۔ اور اگر اللہ سے نا امید ہو کر کسی اور طرف چلے جاؤ گے، اب اللہ کی رسی کو توڑ دو گے، اب کیا امید رکھتے ہو؟ یاد رکھو، جب دے گا اللہ ہی دے گا، اس کے سوا اور کوئی ذات دینے والی نہیں۔ عزیز سامعات، شرک سے بچو۔ شرک کیا چیز ہے؟ اللہ کو بلا کر اوروں کے آگے گڑ گڑانا، اوروں سے مانگنا، اللہ کو بھول جانا، اللہ کو یاد نہ رکھنا، اس کی جگہ اوروں کے آگے جھکنا، اوروں کے در پہ جانا۔ عزیز سامعات، ہمارا تو مانگنے کا طریقہ بھی غلط ہے، ہمارا تو اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ بھی غلط ہے۔ ہمیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگنا ہی نہیں آتا کیونکہ ہمارا تو سب کچھ ہی غلط ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ایک ہیڈ ماسٹر کے بارے میں ایک بہت مشہور واقعہ یاد آ گیا۔ جب وہ کسی اسکول میں استاد تعینات تھے تو انہوں نے اپنی کلاس کا ٹیسٹ لیا۔ ٹیسٹ کے خاتمے پر انہوں نے سب کی کاپیاں چیک کی اور ہر بچے کو اپنی اپنی کاپی اپنے ہاتھ میں پکڑا کر ایک قطار میں کھڑا کر دیا۔ انہوں نے اعلان کیا کہ جس کی جتنی غلطیاں ہوں گی اس کے ہاتھ پر اتنی چھڑیاں ماری جائیں گی۔ اگرچہ وہ بہت نرم دل ہونے کے باعث بہت ہی آہستگی سے اور شائستگی سے بچوں کو چھڑیوں کی سزا دیتے تھے تاکہ انہیں اذیت نہ پہنچے اور وہ عزا کے بجائے صرف نصیحت کو مان جائیں، مگر سزا کا خوف اپنی جگہ تھا۔ تمام بچے اپنی کاپیاں ہاتھ میں لے کے ایک قطار میں کھڑے ہو گئے۔ ہیڈ ماسٹر صاحب سب بچوں سے کاپیاں چیک کرتے، ان کی غلطیوں کی تعداد پوچھتے جاتے اور اس کے مطابق ان کے ہاتھوں پر چھڑیاں رسید کرتے جاتے۔ ایک بچہ بہت گھبرایا ہوا تھا۔ جب وہ اس کے قریب پہنچے اور اس سے غلطیوں کی دریافت کی کہ تمہاری غلطیاں کتنی ہیں، تو وہ خوف کے مارے اس کے ہاتھ سے کاپی گر گئی۔ بچے کا ہاتھ کپ کپانے لگا اور وہ گھبراتے ہوئے بولا،
سر مجھے معاف کر دیں، میرا تو سب کچھ ہی غلط ہے، میری تو سارا پیپر ہی غلط ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ معرفت کی گود میں پلے ہوئے ہیڈ ماسٹر صاحب اس کے اس جملے کی تاب نہ لا سکے اور ان کے حلق سے ایک دل سوز چیخ نکلی، ہاتھ سے چھڑی گر گئی اور زاروں قطار رونے لگے اور بار بار یہی جملہ دہراتے رہے، میرے اللہ مجھے معاف کر دینا، میرا تو سب کچھ ہی غلط ہے۔ روتے روتے ان کی ہچکی بن گئی۔ اس بچے کو ایک ہی بات کہتے کہ یہ تم نے آج کیا کہہ دیا، یہ کیا کہہ دیا میرے بچے، میرے اللہ مجھے معاف کر دینا، میرا تو سب کچھ ہی غلط ہے۔ عزیز سامعات، اے کاش ہمیں بھی معرفت الہی کا ذرہ بھی نصیب ہو جائے اور بہترین اور صرف اللہ کے لیے عمل کرنے والے بن جائیں، دل اور زبان سے یہی نکلے کہ یا اللہ ہمیں معاف کر دے، حقیقتاً ہمارا بھی سب کچھ غلط ہے، ہمارا عقیدہ بھی غلط ہے۔ وہ کیسے کہ توحید تو صرف اتنی ہے کہ لا الہ الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، یہ توحید کا پہلا حصہ۔ دوسرا حصہ محمد الرسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں۔ تو جو پہلا جز ہے ہمارا تو اسی میں ملاوٹ ہے کہ سب کچھ ہی غلط، کہ اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، لیکن پکارتے ہم تیرے علاوہ پھر دوسروں کو ہیں، مانگتے ہم پھر تیرے علاوہ دوسروں سے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ سننے میں دیر کرتا ہے۔ عزیز سامعات، خوددارا نظر دہرائیں اپنی زندگیوں پہ کہ ہمارا تو سب کچھ ہی غلط ہے، ہماری نمازیں غلط، ہمارا مانگنے کا طریقہ غلط، ہمارا نبی کی سنتوں پر چلنے کا عمل غلط۔ اگر یہ سب کچھ اسی طرح غلط رہا تو ہم اللہ کی چھڑیاں کس طرح کھائیں گے؟ ہم کس طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے پیش ہو کر اپنے پیپر چیک کروائیں گے؟ ہم کس منہ سے اپنی غلطیاں گنوائیں گے اور اللہ کے عذاب سے کس طرح بچ سکیں گے؟ ابھی بھی وقت ہے، اپنا سب کچھ غلط ہونے سے بچا لیں۔ جو غلط ہو گیا، جس پہ ٹیچر کے کانٹے لگ گئے، اس سے توبہ کر لیں۔ آگے دیکھیں کہ جب اللہ کے حضور پیش ہونا، وہ نامہ اعمال جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ دیں گے اور کہیں گے کہ اپنی غلطیاں دیکھ لو اور مجھے بتا دینا، اس کے حساب سے چھڑیاں پڑیں گی۔ اللہ اکبر۔ عزیز سامعات، یا تو اپنے آپ کو اتنا تیار کر لیں کہ اللہ کے سامنے سرخرو ہو سکیں اور اپنے آپ کو پیش کر سکیں اور جہنم کے عذاب سے بچ جائیں، یا تیار ہو جائیں اللہ کے ان سوالوں کے لیے کہ ہم یہ کہنے سے گھبرائیں نہ کہ ساڈا تے سارا کچھ ہی غلط ہے۔ اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو عملوں کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم سے راضی ہو کہ ہمیں جنت میں اعلیٰ مقام دے دے، جہاں رہیں خوش رہیں، جو بھی کام کریں اس میں آپ کو ڈھیر و ڈھیر کامیابی حاصل ہو، کامیابی ہم سب کے قدم چومیں۔ اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ